खुश आमदेद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में। प्रोग्राम के इस हिस्से में आप आगाज़ से हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। दुनिया भर में जो नाज़रीन हमें इस वक्त देख रहे हैं, आपको एक बार फिर जश्न मौला गाज़ी अब्बास बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत से SMS आपके कल भी आए और एक SMS जो हमेशा हमें आता है हमारे काबुल से, हमारे भाई का, काबुल अफ़गानिस्तान से, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और बहुत से जो लोग कल रह गए थे आज आ सकते हैं, और जो कल आए थे आज एक और जश्न है, एक और मौका है, और बहुत बड़ी तौफीक और बहुत बड़ी सादत की बात है कि आज भी हम इंशाल्लाह एक शऊर के साथ, एक ज़ौक़ के साथ इसका एहतमाम किए हुए हैं। तो जी सिस्टर, कुछ आगाज़ में आप किस तरह बताएंगी कुछ नाज़रीन को? फ़र्क भाई, सबसे पहले तो आगे एक दफ़ा और तमाम नाज़रीन को 4 शबान हज़रत बाबुल हवाइज की मुबारकबाद पेश करती हूँ। और आज फिर हम कल की तरह एक बहुत ही पुरनूर महफ़िल सजाए हुए हैं, और तमाम नाज़रीन को एक दफ़ा फिर मौका देते हैं कि जो कल आए थे और जो नहीं आए थे, जो रह गए थे, बहुत से लोगों की बाद में भी कॉल्स आई हैं मुबारकबाद की, और बहुत से लोगों के बाद में मैसेजेस भी आए हैं, तो उन सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और आप दोबारा आइए, आज हमारे कॉल में प्रोग्राम में शामिल होइए। और हज़रत अब्बास के फ़ज़ाइल से के मुताबिक एक छोटा सा शेर बयान करने की सादत। काबा इश्क है, क़ुरआन वफ़ा है अब्बास, नफ्स हैदर ने जो चाही वो अता है अब्बास, जब अली भेज चुके नफ्स खुदा के हाथों, फिर तो सच ये है तमन्नाए खुदा है अब्बास। हज़रत अब्बास की फ़जीलत इतने फ़ज़ाइल हैं कि हम तो बयान कर सकते नहीं हैं यहाँ, और ना हम वो चीज़ है कि उनके फ़ज़ाइल बयान कर सकें। और आज फिर जैसे एक रोशनी है ना, जैसे सूरज की रोशनी से हम फ़ायदा उठाते हैं, चाँद की रोशनी से हम फ़ायदा उठाते हैं, ऐसे ही आइमा मासूमीन हैं। और जैसे बहुत सी ऐसी, जैसे मौला अब्बास का अपने परचम का एक इत्तेहाद की निशानी, इत्तेफाक की निशानी है, उनके परचम के साए हम समझे इस वक्त हैं, और एक वफ़ा जो उनसे मंसूब है, बिल्कुल वफ़ा जो कि किसी भी मिशन के लिए और किसी भी, अगर किसी को रहनुमा, आप इमाम की भी एज ए इमाम जो उन्होंने वफ़ा निभाई है उस पूरे सिलसिले में करबला के, उसकी भी एक मिसाल और ज़िंदा मिसाल हमारे सामने कि, और हमारे लिए ये पैगाम है मौला गाज़ी अब्बास अलमदार का कि किस अंदाज़ में अपने रहनुमा को, उसके लिए जान भी कुर्बान कर देनी है, मिशन के लिए सब कुछ वक्फ़ कर देना है, और वफ़ा किस अंदाज़ में निभानी है कि ख़ुद सब कुछ उनको मुयस्सर आ गया था, लेकिन उन्हें ये गवारा नहीं किया कि जब नन्ही सकीना जो हैं वो प्यासी हैं तो उन्होंने भी खुद पानी पीना गवारा नहीं किया। तो ये बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ, हर जो कदम है, जो फ़ातिहाने करबला का हम जश्न मना रहे हैं, तो उनकी तो हयात तय्यबा हमारे लिए बेहतरीन मिसाल है कि हमने अपनी ज़िंदगी को किस अंदाज़ से, इस अंदाज़ में ढालने की कोशिश करनी है। और कल जो एक कॉलर कह रहे थे कि बिल्कुल नक्शे कदम पे चलना तो हमारे लिए बिल्कुल बहुत मुश्किल है, लेकिन कोई अशर अशीर जो है हम कोशिश ज़रूर कर सकते हैं कि कोई भी अपना अच्छा काम जो है उस पर कारबंद है, कोशिश करनी चाहिए। जी, कॉलर आ चुके हैं आज के पहले हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कोई बात नहीं, गालिबन कॉल ड्रॉप हो गई। आप दोबारा आइए और इस जश्न में शामिल होइए। जी सिस्टर। जी फ़ारूक भाई, और दूसरी बात ये, कल भी हमारे पास काफ़ी ऑफलाइन कॉल्स आई थी और लोगों ने कहा था कि आज बाबुल हवाइज हज़रत अब्बास की विलादत है, तो आप प्रोग्राम में बैठ के भी बहुत से बच्चों के उन्होंने अपने बीमारी के लिए कहा था। उन्होंने कहा था कि मैंने भी पहले प्रोग्राम में कॉल करके दुआ करवाई थी, तो माशाल्लाह उनके बेटे को सेहत था ये, और दोबारा उन्होंने कहा था कि प्रोग्राम बैठ के आज बाबुल हवाइज का वास्ता देखिए, क्योंकि वही है ना, जब कोई दुआ और ना दवा काम करेगी तो अब्बास के परचम की हवा काम करेगी। तो आज फिर एक दफ़ा हम बाबुल हवाइज को, बीबी सकीना का वास्ता देते हैं कि जिन जिन लोगों ने हमारे ज़िम्मे दुआएं लगाई हैं, और जिन जिन लोगों ने फ़ोन करके कल हमसे कहा था, उन तमाम लोगों की जायज़ हाजात, और ख़ुसूसन उन सिस्टर के बेटे की जिन्होंने कल कहा था कि बहुत सख्त बीमार है वो, तो उसकी सेहतयाबी के लिए जो हम लोग भी दुआ कर रहे हैं, और नाज़रीन जो देख रहे हैं वो भी उसके लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा कि हज़रत अब्बास के सदक़े से उसको सेहत अता हो इंशाअल्लाह। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं फ़ख्र अब्बास अलमदार नारकाना से। जी फ़ख्र अब्बास अलमदार, माशाल्लाह, मुबारक हो फ़ख्र भाई। जी जी, आप बात करें। टीवी का ये मैं आपके प्रोग्राम में शिरकत करना चाहता हूँ। माशाल्लाह, आप शामिल हैं फ़ख्र साहब, और किस अंदाज में शामिल होंगे, कुछ पढ़ेंगे भी? कुछ पढ़ना चाहते हैं?
जैज मैं कसीदा पढ़ूंगा। जी जरूर, रुकिए नहीं फिर। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मुहम्मद। मौला मेरी हुई तकदीर जगा दे आबाद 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 लाया सकीना की और रस गई सिफारिशी पोशीदा नहीं तुझे से मेरी कोई भी ख्वाहिश मेरे लिए बेहतर है जो असबाब बनाते माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तुम बाबे हवा है सखी है मेरे मौला मेरे से में तेरे नादे अली है मेरे मौला मेरे मुश्किल को मेरी जेब से हल तू भी करा दे माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। क्या कहने फ़ख्र अब्बास अलमदार आप थे लाड़काना से, बेहतरीन अंदाज आपका भी। जी एक और कॉलर हमारे साथ आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन सिस्टर कहाँ से? भाई को और सिस्टर दोनों को मीटर से सलाम। वालेकुम अस्सलाम। की विलादत की बहुत बहुत मुबारकबाद। खैर मुबारक, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। बात कर रही हूँ सोलियोल से और माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम हो रहा है कल भी और आज भी। मैं भी हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की खिदमत में चंद अशार पेश करना चाहूँगी। बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वफा का जिक्र करे जिक्र बावफा ना करे, वफा का जिक्र करे जिक्र बावफा ना करे, किसी में हो इतनी कोशिश कभी खुदा ना करे। हम उस फकीर को खैरात भी नहीं देते जो पंजतन के वसीले से इल्तजा ना करे। इबादतों पे वो खुद अपनी फातिहा पढ़ ले जो शाहिदी की कभी मजलिस से अज़ा ना करे। अली के नाम से जिन्हें रोशन किया जाए, हिफाजत ऐसे चिरागों की क्यों हवा ना करे। सुभान अल्लाह। कोई जो मांगे सकीना का वास्ता देकर, कोई जो मांगे सकीना का वास्ता देकर, तो कैसे होगा कि अब्बास वो अता ना करे। बेशक ये खुतबाए हजरत अब्बास का फौजे यजीद से, क्या करूं एक अहद का पाबंद हूँ वरना, दिखलाऊं मैं करार का खैबर में उतरना। जिस रुख से भी होगा मेरा एक बार गुजरना, जीने से भला लगने लगेगा तुम्हें मरना।
وہ خوف بٹھا دوں گا میں سانسوں میں ابھی سے، کانپو گے نہ گزرو گے علم والی گلی سے۔ اللہم صلی علی محمد جزاک اللہ بہن، جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ تو یو کے سے بھی ایک کالر آ گئے ہیں ہماری بہن، اور مجھے یاد آ رہا ہے کچھ سال پہلے خانپور میں ایک دھماکہ ہوا، بم دھماکہ محرم جلوس میں، اور مولا غازی عباس علمدار کا جو علم جو لوگ تھامے ہوئے تھے وہ لوگ وہیں پہ قائم رہے، دیگر لوگ جو ہیں وہ تھوڑا مشکل میں آئے اور انہوں نے اپنی جان بچانے کی کوشش کی، لیکن جن کے پاس علم تھا وہ وہیں کے وہیں قائم و دائم رہے، اور اس علم نے ماشاءاللہ وسلم کے صدقے جو ہے وہ محفوظ بھی رہے۔ تو یہ ایک ایسا، بہت سے ایسے زندہ معجزے ہیں کہ ایسی معصوم ہستیوں کے بعد جو پھر ان کو اپنا کے یا ان کے وسیلے کے ذریعے کوئی دعا مانگتے ہیں تو معجزانہ طور پہ وہ پوری بھی ہوتی ہے، اور پھر کوئی بھی اگر شیلٹر یا کوئی حفاظت کا بھی کوئی ایسا التجا کی جاتی ہے تو بڑے بڑے حادثات، بڑے بڑے ایسے پھر کہ جہاں پر بچنا محال ہوتا ہے، وہاں سے یہ کشتی پار لگوانے والے لوگ ہیں۔ تو اس انداز میں ہمارے یہ جو دن ہے عام گناہ گاروں کے لیے بہت ہی سیکھنے کے دن ہے، بالکل۔ تو کوئی کالر ہے ہمارے ساتھ؟ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ہانیہ بھائی بہن، کیسے ہو؟ بڑھیا بہن، آپ کیسی ہو؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ سناؤ؟ الحمدللہ بہن، شکریہ۔ سب سے پہلے میں مولانا معاذ علیہ السلام کی خدمت میں اور تمام حبان اہل بیت علیہ السلام کو ہدایت کی اس ٹیم کو، فاروق بھیا کو اور بریہ بہن کو جس میں ظہور مولا غازی عباس علیہ السلام اور مولانا امام حسین علیہ السلام کی مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ بہت بہت مبارک ہو آپ کو بھی، بہت بہت مبارک۔ شکریہ اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے کے صدقے میں، اس مبارک دن کے صدقے میں ہدایت کی پوری ٹیم کو اپنی حفظ مان میں الہی آمین، الہی آمین، الہی آمین، جزاک فاروق اللہ۔ بھائی جی جی دعا میاں کیسے؟ بہت شکریہ ہانیہ بہن، آپ ہمیشہ آتی ہیں۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ اور ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ہم کاش نقش قدم پہ ہی چلیں آئمہ معصومین کے، کہ وہ ایک جو مشن کے حوالے سے جو ایک کس طرح سے اس پہ قیام کرنا ہے، کس قسم کا جستجو، کس قسم کی قربانی دینی ہے، تو کوئٹہ والے ہمارے لیے بھی ایک نمونہ ہے، مثال ہے، کس طرح سے اپنے ان کی لاشیں سامنے ہیں، لبیک یا حسین کے نعرے لگا رہے ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، مشن کے لیے وہ بالکل اپنے لیے بالکل تیار کیے گھر اجڑ گئے، پورے اللہ اکبر۔ ماں باپ بچے وغیرہ، ان کو سلام کرتے رہنا چاہیے، ایسے لوگوں کی ہمت کی اور جرت کو ہمیشہ داد دینی چاہیے تاکہ ہم میں بھی اس قسم کی کوالٹیز آئیں۔ اگر ہم کسی کو مانیں گے نہیں تو پھر ہم وہ دل کے اوپر وہ پتھر یا جان بوجھ کے ایک چیز کا اقرار نہ کریں کہ ہماری پتہ نہیں زبان گھس جائے گی یا کیا ہو جائے گا۔ ایسی اگر حسد یا کدورت اگر ہمارے دل میں ہے، عام آج کے لوگوں کے لیے بھی، اگر کوئی بہادر ہے اس کی بہادری کی ضرور اقرار کریں، اگر کوئی بھی اچھی کوالٹیز کا حامل بندہ ہے اس کا ضرور اقرار کریں، دل کے اوپر جبر نہ کریں، یا دل تو ایک نظام فطرت کے تحت چل رہا ہے نا، وہ آپ کو بتائے گا، لیکن ہم زبان جو ہے وہ ہلانے سے کتراتے ہیں۔ بڑے بڑے حقائق لوگوں کے سامنے پڑے رہتے ہیں، پتہ ہے کتابوں کے اندر ٹھیک لکھا ہے کہ لیکن زبان جو ہے وہ ہلانے کی جو ہے وہ توفیق ہی نہیں ملتی۔ تو ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فاروق بھائی مقصود حسین سے عرض کر رہا ہوں واٹفورڈ سے۔ جی مہربانی شاہ صاحب۔ پہلے تو یہ کہ ہماری ہوسٹ بیٹی کا ابھی تک مجھے نام معلوم ہے۔ اچھا، ابھی کوئٹہ والوں کو نام پتہ چل گیا تو واٹفورڈ والوں کو بھی نام نہیں پتہ چلا؟ اتفاق کی بات ہے کہ جب بھی آپ بتاتے میں سن نہیں پایا۔ اچھا، ابھی آپ ہولڈ کیجئے، سسٹر اپنا نام بتائیں گی تاکہ یہ آج قصہ تمام ہو جائے، یہ روز روز کا قصہ تمام ہو جائے۔ جی بریحہ عباس۔ جی بریحہ عباس۔ بریحہ آپ کو بہت ولادت حضرت عباس مبارک ہو جناب۔ بہت بہت مبارک ہو آپ کو بھی، جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ دیکھیے شعبان المعظم کا مہینہ کتنا مکرم اور معزز ہے اور خوشیوں کا مہینہ ہے، بے شک اور نیمہ شعبان بھی ہے اس میں، لیکن ہم ابھی تک صرف حضور کی نالین مبارک تک پہنچے ہیں۔ حضور کی نالین عرش معلیٰ تک جاتی ہیں، سدرۃ المنتہا تک جاتی ہیں، اس کے بعد حضور ہیں، حضور کا سراپا مبارک ہے، اس کے بعد حضور کے کندھے مبارک ہیں، اس کے وہاں جناب حسین بیٹھتے تھے اور زلف مبارک جو عرش سے بہت بلند و بالا ہے اس پر، اس کو جناب حسین پکڑتے تھے۔ تو ہمیں یہ توفیق نہیں ہو سکے۔ نتھونی لال ویشی ایک شاعر گزرے ہیں، ہندو شاعر تھے، وہ 1969 میں وفات پا گئے۔
ان کے قلم پہ قربان جائیے جو انہوں نے لکھا ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ تک پہنچا بسم اللہ جی، بسم اللہ ضرور. سوئے نجف رواں ہوا نکلا حرم سے جب، ساغر بدوش خامہ بگوش و ثنا بلب. ورد زباں کے یا شاہدیں خسروے عرب، اسلام و کفر دانوں سے جی ہے اجاٹ اب. سبحان اللہ. نیت بندی ہے دور سے احرام عشق کی، متی قبول واشی بدنام عشق کی. جب دو بندے اس کے بعد، منطق غلط ہے واعظ خانہ خراب کی، ہاتھ باندھتی نہیں ہے عطائیں جناب کی. آتی ہے ہر مقام پر کرن آفتاب کی، بخشش پہ جب اترتی ہے رحمت صحاب کی. یہ دیکھتی نہیں یہ سبزہ یہ ریت ہے، ہندو کا کھیت ہے کہ مسلمان کا کھیت ہے. ہوں تشنا کام معرفت عشق کبریا. فاروق بھائی یہ ہوں تشنا کام معرفت عشق کبریا، پینے سے مجھ کو کام ہے پن گٹھ ہے جا بجا. پتہا و توس و کاشی و پریاگ و بندیا، متھرا و کاظمین و جگرناتھ و کربلا. اللہ رتشنگی میری ذوق کے صفات کی، گنگا سے ہم کنار ہیں موجے فرات کی. سبحان اللہ. ہندو کو اس کا ادراک ہے، ایک ہندو اس کو سمجھتا ہے، اور مسلمان ہم جو حسین کے احسان تلے ڈوبے ہوئے ہیں، ہمیں احسان کی جناب حسین علیہ السلام کی اس اہمیت کا اقرار نہیں کرتے ہیں. اللہ ہمیں توفیق دے، اللہ ہمیں حسین کے اس کردار کی، حسین کی اس اسلام کو ہم تک پہنچانے کی، حضور کے دین کو پہنچانے کی، اس ہمیں ہمیشہ حسین کا مرہون منت رکھے، ہمیشہ احسان مند رکھے. خدایا قیامت میں بھی حسین کا احسان مندی اٹھانا اپنے دعا میں یاد رکھیں. جزاک اللہ. بہت شکریہ محترم مقصود حسین سید صاحب. اور کچھ ایس ایم ایس آئے، اور ایس ایم ایس ہے مختار اور ابراہیم زئی کا ہنگو سے، ہنگو پاکستان سے، سیدہ نقوی صاحبہ کا گجرات انڈیا سے، مصطفیٰ شاہ صاحب کا بلیک برن یہاں یو کے سے. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. سب نے مبارکباد کا پیغام دیا. اور کچھ ایس ایم ایس ڈھونڈنے میں ذرا ادھر محو ہو جاتا ہوں، تو یہ برا نہ منائیے گا جو میرے ناظرین مجھے دیکھ رہے ہوں. اور ایک دوست نے ایک لطیفہ سنایا کہ بہت سے دوست بیٹھے تھے، تو دوست چل کے آیا کہ ایک ہی بندہ اس وقت سر اٹھا سکتا ہے. ایک ہی بندہ ہے جو اس وقت جو سر اٹھا سکتا ہے. دوستوں نے کہا کون سا، کس قسم کا بندہ جو ہے وہ اس وقت سر اٹھا کے چل سکتا ہے؟ تو اس نے کہا جس کے پاس موبائل نہیں ہے. تو جس کے پاس موبائل ہے وہ اسی میں چاہے چل رہا ہے، وہ ٹکٹ مٹ کر رہا ہے، بیٹھا ہے، سفر کر رہا ہے، کہیں بھی ہے. اور فاروق بھائی آج کل یہ کہتے ہیں نا، فیملی میں اگر 4-5 ممبرز بیٹھے ہوں گے نا تو وہ آپس میں بات چیت نہیں ہوتی، وہ ایس ایم ایس پہ اور موبائل پہ. کیا حال ہے، یہ ساری لڑائیاں بھی موبائل پہ ہو رہی ہوتی ہیں. بالکل. تو اچھی ایجاد ہے بہرحال اس ایجاد کا. ہم یہ فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ آپ جو پیغام لائیو نہیں دے پا رہے تو آپ ایس ایم ایس کر کے جو دوسری پٹی پہ نمبر ہے وہ اس پر ہمیں نمبر پہ ایس ایم ایس کر سکتے ہیں. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب محمد فروخ صاحب، میں محمد شکیب لندن سے بول رہا ہوں. بہت شکریہ، بہت شکریہ سر. جناب آپ کو مریا عباس کو میں ادب کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں. جزاک اللہ. اور آپ کتنے ہی اچھے لگ رہے ہیں، کتنی اچھی اچھی باتیں کر رہے ہیں. شکر ہے خدا کا کہ آپ جیسے ہدایت یافتہ بچے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر ایسے انسان کو عقلیں دے رہے ہیں جن کے پاس محبت کم ہے اور عقل بھی کم ہے. دعا یہی ہے کہ ہم سب اللہ تعالیٰ کے نبی کا تابع دار بن جائیں اور حضرت علی علیہ السلام کی طرح نبی کے ساتھ عشق پیدا کرے. بات یہ ہے کہ عشق پیدا کرنا یہ حضرت علی علیہ السلام سے سیکھنا چاہیے. میں آپ سب مومنوں کو اور آپ شہزادوں کو بھی حضرت امام حسین کی اور حضرت عباس صاحب کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. سب مومنوں اپنے اللہ تعالیٰ کے رسول اہل بیت سے پیار کرو. جو لوگ بھی نبی سے محبت کرنے والے ہیں، جس حضرت علی علیہ السلام نے عشق پیدا کیا، وہ سب اہل بیت میں شامل ہو جاتے ہیں. دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی کے ساتھ پیار کرو جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے پیار کرنے کا حق ہے. بات یہ ہے کہ باتیں کرنے والے بہت ہیں اور سننے والے بھی بہت ہیں. بات وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمائی ہے.
अक्ल वो है जो अल्लाह ताला के नबी की बातें को सुनता है और उनके मुताबिक अपनी जिंदगी को सीरत में ले जाता है। जो आदमी की सीरत हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह नहीं है, उसकी जिंदगी में कभी रोशनी नहीं आ सकती। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला के नबी के साथ प्यार करो जैसे प्यार करने का हक है। प्यार ऐसा जैसे हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने किया। प्यार में खम नहीं होना चाहिए, प्यार में मिलावट नहीं होनी चाहिए। जिसके प्यार में भी मिलावट है वो मुनाफिक है। प्यार खालिस होना चाहिए। इसी के साथ इजाजत चाहता हूँ और आप शहजादू का शुक्रिया और आपको तुमके साथ सलाम अर्ज करता हूँ। अल्लाह जनाब। बहुत शुक्रिया। बहुत हमारे बुजुर्ग हैं मोहम्मद याकूब साहब, हौसला अफजाई करते हैं, वरना हम इस काबिल कहा। बिल्कुल। और एक जो उन्होंने बात की कि सुनने वाले बहुत होते हैं। इस वक्त भी हम जब उलमा कराम की बातें सुनते हैं, मासूमीन के इस हवाले से इंफॉर्मेशन लेते हैं उनसे, तो सुनने वाले बहुत हैं। उस वक्त भी बहुत थे जब नबी करीम बल्कि वो तो देखने वाले भी थे। सहाबा कराम ने सब देखा कि किस अंदाज में अहले बैत अलैहिस्सलाम की जो है इज़्ज़त बयान की जा रही है। खुद अल्लाह ताला इज़्ज़त बयान फरमा रहा है। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अमली तौर पे करके दिखाया कि किस अंदाज में इस अहले बैत अलैहिस्सलाम की इज़्ज़त करनी है और एहतराम करना है। लेकिन जो सुनने वाले थे, इवन देखने वालों ने भी उसकी कदर नहीं की और फ़ौरन भुला दिया और दुनिया के इस कामों में या दुनिया के उस भाग दौड़ में लग गए। तो ये बहुत नुकसान उठाने वाले वो भी लोग थे। और आज के भी जो लोग हैं जो सिर्फ सुनते जा रहे हैं, हम भी इसमें शामिल है कि मैं सुनते जा रहे हैं, अमल नहीं करते। हकीकी तौर पे तकाजे क्या है मोहब्बत अहले बैत के, अगर वो हम तक नहीं पहुंच रहे या हम पहुंचने नहीं दे रहे तो ये हमारी अपनी बहुत बड़ी खामी होगी। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप लाइव आ चुके हैं, बात करें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं बुरे वाला पाकिस्तान से बोल रहा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं फिदा हुसैन बुरे वाला से पाकिस्तान से बोल रहा हूँ। जी बिस्मिल्लाह। आप सबको हदायत टीवी और आपके तमाम अमले को जश्न ईद मुबारक हो। खैर मुबारक। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुबारक हो। बहुत शुक्रिया, आपको भी मुबारक हो। और हज़रत अब्बास अलमदार की बरात भी आप सबको मुबारक हो। माशाल्लाह माशाल्लाह। सलामत रहे सर आप भी। और कुछ कहना चाहेंगे? आपका हदायत टीवी बाकायदगी सुनते हैं। अच्छा। और जब से हदायत टीवी हम सुनना शुरू किया है, हमारे दिन और रात इबादत में गुजरते हैं हदायत टीवी की वजह से। वाह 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 वाह, बिल्कुल हकीकत है, बिल्कुल हकीकत है। माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया फिदा हुसैन साहब बूरे वाला पाकिस्तान से। बिल्कुल हिदायत टीवी के अब जिसने एक बार देख लिया वो आशिक हो गया हिदायत टीवी के। 24 घंटे माशाल्लाह ज़िक्र अहले बैत, ज़िक्र रसूल, ज़िक्र अल्लाह इस पर जारी है। और जीना किस अंदाज में है उस हवाले से ढंग इसमें बताया जाता है। तो आप इसी तरह फिदा साहब अपने दीगर लोगों को भी बताइए, बुरे वाला गिरदनवा के लोगों को भी बताइए। काफ़ी लोगों ने ये बात मुझसे भी बोली थी कि जब से हमने हिदायत टीवी देखना शुरू किया, हम ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में, क्योंकि वो होता है ना एक्स्ट्रा टाइम जो बंदा टीवी ऑन करते हैं तो बहुत ही कुछ फजूल चीज़ें देखता है ना डिफरेंट चैनल्स। तो कह रहे जब हम ऑन करते हैं तो हम पहले हिदायत टीवी लगाते हैं, उससे बहुत अट्रैक्शन हो जाती है ना ज़रा कि मिनट पे चेक करते हैं, बहुत ही ज़्यादा इबादत में फिर। और बिल्कुल। और कई बहनें जैसे बताती कि टीवी लगा दी है थोड़ी सी ऊंची आवाज़ में कि चलें अगर सामने नहीं आ सकती तो कोई ना कोई जो कानून में समाज में कोई आवाज़ आ रही है, कोई अच्छी बात सुन रही है तो उससे भी बहुत फ़ायदा होता है। तो ये हिदायत टीवी के अलावा किसी और चैनल को ये इम्तियाज़ या कि ये फ़ख्र नहीं है। और माशाल्लाह जो फैमिली मेम्बर्स हैं हमारे हिदायत फैमिली मेम्बर्स, वो भी दुनिया में और करोड़ों में एक है। एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप बात करें, आप लाइव है। अस्सलाम वालेकुम। चलें कोई बात नहीं, अगर आप तक आवाज़ नहीं पहुंची आप दोबारा आ सकते हैं। कुछ लोग जो SMS नंबर है उस पर लाइव कॉल भी कर रहे हैं कल की तरह आज भी, तो उनसे गुजारिश है कि जो लाइव कॉल नंबर है उसी पे लाइव कॉल आपकी आ सकती है। SMS नंबर पे सिर्फ SMS करें, मैसेज करें। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप लाइव आ चुके हैं। कॉल ड्रॉप हो गई। चलें सिस्टर फिर आप ही कुछ बता दें, कुछ कोई फरमान, कोई शेर, कोई आज की मुनासबत से।
فرمان اور شعر میں زیادہ بولوں گی تو پھر وہی ہوگا کہ ایگزیکٹلی. اگر کوئی کال ہے تو کال لے لیتے ہیں کیونکہ وہ ڈراپ ہو جاتی ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی ہمارے ساتھ کون کہاں سے؟ السلام علیکم فروغ بھائی. جی وعلیکم السلام. مبارک ہو آپ کو. خیر مبارک. بہت شکریہ. سعودی عرب سے غلام مصطفیٰ صاحب سعودی عرب سے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت شکریہ بھائی غلام مصطفیٰ صاحب سعودی عرب سے. میں پیغام دینا چاہتا ہوں جوہر آباد میں ہمارے تقی شاہ صاحب ہیں. اچھا. جوہر آباد سے ہمارے تقی شاہ صاحب ہیں. ٹھیک ہے. جی جی ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آپ کے ٹی وی کے ذریعے میں. بالکل صحیح. تو وہاں پہ ہدایت ٹی وی جا رہا ہے جوہر آباد میں؟ امام بارگاہ والے. اچھا اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی ہاں وہاں پہ لوگ پوری دنیا میں جا رہا ہے تو ضرور جا رہا ہوگا. وہاں بھی جا رہا ہے. بہرحال جا تو رہا ہے لیکن وہ آن یا کچھ کیبل آپریٹر کو کچھ کہنا پڑتا ہے یا ڈش کو آپ اس کو. جی جی آپ فرمائیں سر. اور اس بیٹی کو سلام. جی بیٹی کو بھی سلام پہنچ گیا. بہت شکریہ غلام. بیٹی کو سلام. بالکل بالکل صحیح بالکل صحیح. غلام مصطفیٰ صاحب سعودی عرب سے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ کرے کہ جوہر آباد میں بھی تقی شاہ صاحب جن کے لیے آپ نے پیغام دیا وہ بھی دیکھ رہے ہوں سن رہے ہوں تو ان تک بھی آپ کا پیغام پہنچ گیا. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. کال ڈراپ ہوئی. تو بہت سے کالرز ماشاءاللہ آ رہے ہیں اور ملا رہے ہیں. جب کالرز کال کرتے ہیں تو وہ زیادہ تر ٹی وی سے سنتے ہیں تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ والیوم آف کر کے یا دوسرے روم میں جا کے کیا کریں ورنہ آواز ٹکراتی ہے اور پھر ہم تک صحیح سے نہیں آ پاتی ہے. بالکل صحیح. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمارے ساتھ کون کہاں سے؟ جی میں عرفان کشمیر سے بول رہا ہوں. عرفان صاحب کشمیر سے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی میں عرفان کشمیر سے بول رہا ہوں. بہت اچھی بات. ویلکم کہتے ہیں. آپ کو بھی آواز آ رہی ہے عرفان صاحب؟ مجھے تو آپ کی آواز آ رہی ہے ٹاک بیک میں لیکن پتہ نہیں آن ایئر جا رہی ہے یا نہیں جا رہی یہ نہیں پتہ. جا رہی ہے. اچھا عرفان صاحب بتائیے کس کشمیر سے بات کر رہے ہیں آپ؟ عرفان بھائی آپ ہمارے ساتھ ہیں؟ جی. آپ سری نگر کے پاس سے بات کر رہے ہیں یا مظفر آباد سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں کشمیر انڈیا سے بات کر رہا ہوں. کشمیر انڈیا سے بات کر رہے ہیں. ویلکم کہتے ہیں بھائی. آپ کو بہت بہت مبارک دیتے ہیں. اور کچھ کہنا چاہیں گے؟ آپ کو بہت بہت مبارک. خیر مبارک. بہت شکریہ بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے. عرفان صاحب کشمیر انڈیا سے آپ نے کال کی اور اپنی محبت کا پیغام دنیا تک پہنچایا. تو جی ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہمارے ساتھ کون کہاں سے؟ امتیاز ہو رہے ہیں سر فرانس. امتیاز صاحب فرانس تو ماشاء اللہ. سرکار مولا غازی عباس علمدار علیہ السلام جی جناب امام حسین جناب قاسم جنہیں میں آئمہ دی ولادت شبان معظم سے ماشاء اللہ. انہوں نے بڑی بڑی مبارک تو جنہیں بھی سننا رہے امجد کیا چاہیے جڑے کردے نے فون اشاری سارے جنہیں بھی جتھے جتھے بھی آنے نہ پاک متبر ہستیاں دے صدقے اللہ تعالیٰ ساڈے ملک نو سلامت رکھے. ہدایت ٹی وی نے دن رات ترقی دے اور بھی جن چینل نے کر رہے ہیں پاکاں دے ذکر کر پروگرام سارے نو زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کے یہ پروگرام پیش کرنا بڑا دل خوش ہوتا ہے. تے نال سسٹم بھی اور جتھے جتھے کوئی پورے پاکستان دے ناظرین نو پوری دنیا سے انہاں نو خاص طور تے غازی عباس علمدار سرکار جامع حسین جناب سیدہ زینب سلام اللہ دے سارے دی بڑی بڑی مبارک. دعا کرنا کہ انہاں دے صدقے ساڈیاں ساریاں جڑیاں کمیاں دور ہون سانو زیادہ زیادہ پوریاں کرنے والے محبت اللہ تعالیٰ الہی آمین. بہت مہربانی امتیاز صاحب فرانس سے آپ شامل ہوئے. پیغام دیا. اچھا آپ تک آواز لاسٹ دو کالرز کی آواز ہمارے اسپیکر پہ نہیں آ رہے تو چلیں ٹھیک کرتے ہیں. کوشش کرتے ہیں بریک کے دوران ہی اس کا کوئی حل نکالتے ہیں. تو لیجیے ناظرین اس وقت جشن ولادت حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام کا یہ خصوصی پروگرام جاری ہے. آپ کو بھی ہم شامل کریں گے اس چھوٹی سی بریک کے بعد.